बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हालात। मैं हूं सईद चौधरी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजों की तरफ से सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को एक खत लिखा गया और उसमें ये कहा गया, कल इस पर मैंने पूरा विलाग किया था, जनाब ISI जो है वो हमारे मामलात में मुदाखलत करती है। और फिर उस खत की बुनियाद पे चीफ जस्टिस पाकिस्तान मिस्टर जस्टिस काजी फाइज ईसा ने सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का इजलास तो नहीं बुलाया, लेकिन फुल कोर्ट का इजलास तलब कर दिया। सुप्रीम कोर्ट के तमाम जजों ने उसमें शिरकत की। 2 से 2.5 घंटे तक वो इजलास जो है वो जारी रहा, लेकिन उसका एलामिया जारी नहीं किया गया। जबकि जब से जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब आए हैं, उसके बाद जो मामलात है ना सुप्रीम कोर्ट के खुफिया रखने वाला तरीक़ाकार या वारदात, वो बंद हो गई, लेकिन इसका एलामिया जारी अभी तक नहीं हुआ। और वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मियाँ शहबाज शरीफ भी आज चीफ जस्टिस पाकिस्तान से मुलाकात कर रहे हैं। ये जो ख़त वाला इशू है, ये ऊँट जो है ये किस करवट बैठेगा, इस हवाले से हमारे पास जो इन्फॉर्मेशन है वो पेश करेंगे आपके सामने और अपना तजदिया भी रखेंगे। लेकिन इससे पहले हम बात करेंगे, पेशावर हाई कोर्ट ने एक हुक्म जारी कर दिया है कि जो खैबर पख्तूनख्वा में मखसूस नशिस्तों वाला जो मामला है उस पर हल्फ नहीं लिया जा रहा था। 24 के करीब अरकान हैं नए मखसूस नशिस्तों पर, जो ख़वातीन की नशिस्तें हैं, तो वो KP में उनकी हुकूमत है, स्पीकर उनका है। गवर्नर ने इजलास भी बुलाया था कि 22 मार्च को इजलास बुला के इन लोगों का हल्फ लिया जाए, लेकिन वो हल्फ जो है वो ना इजलास बुलाया गया और ना ही हल्फ लिया गया। तो जो मखसूस नशिस्तों पे जिनका नोटिफिकेशन हुआ है जारी ख़वातीन का, तो वो चली गई थी जनाब पेशावर हाई कोर्ट। और पेशावर हाई कोर्ट ने अब हुक्म जारी कर दिया है, स्पीकर को ये हदायत कर दी है कि जनाब ये जो मखसूस नशिस्तों पे लोग आए हैं, जो ख़वातीन आई हैं, इनका हल्फ जो है वो लिया जाए। इनका जो वोटर लिस्ट होती है सूबाई असम्बली के अरकान की, उसमें इनका अंदराज किया जाए और 2 अप्रैल को जो सेनेट के इलेक्शन होने वाले हैं उनमें इनका जो वोट कास्ट करना है या इनको वोट कास्ट करने का जो हक है वो दिया जाए। यकीनी बनाया जाए इस बात को कि जो अपना वोट जो है वो कास्ट कर सकें। जी मैंने पहले भी अर्ज किया था, जनाब रौला खशोला पे आ रहे ना, लेकिन हल्फ हो जाना और 2 अप्रैल ਨੂੰ इन्होंने लोगों ने अपना जरा हक राहदही है वो इस्तेमाल करना। ज़ाहिर है अगर ये लोग ना पहुँचते असम्बली में तो जो सेनेट के इलेक्शन की जो नशिस्तों की सूरत हाल है वो मुख्तलिफ होती। पहले तो सारा कुछ ही PTA वालों ने ले जाना था और अब इनको जो हिस्सा है बकदर जुस्सा वो मिलेगा। और जो अंदाजे लगाए जा रहे हैं अदाद शुमार के हिसाब से, अगर ये मुत्तहद हो जाते हैं, सारे मिलकर इलेक्शन लड़ते हैं ये अपोजिशन वाले KP में जो हैं, तो फिर ये 4 के करीब सीटें जो हैं ये निकाल सकते हैं वहाँ से। लेकिन वो अगर वो सही तरीके से वो प्रायोरिटी के हिसाब से ग्रुप बना के अगर वो करते हैं तो इससे ज़्यादा भी जो रिजल्ट थोड़ा बहुत आगे पीछे हो सकता है। बहरहाल ये एक अच्छी खबर है। और अब क्या पेशावर हाई कोर्ट को भी ISA ने मैनेज किया, जैसे ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट वाले जजेस जो हैं ये रोला डाल के बैठे हुए हैं, जनाब ISA बड़ा प्रेशर डाल रही है, बड़ी मुदाखलत कर रही है। और ये जजेस जो हैं अगर आप देखें तो ये जो हम ख्याल जजों का एक रिवाज आया था ना सुप्रीम कोर्ट में, ये उसी का एक तसलसल है। इनके फैसले देख ले जजों के, उस पर मैं आगे जाके बात करूंगा। और फिर एक और अफवाह फैली रही है कि जनाब किसी और हाई कोर्ट के जजेस जो हैं वो भी कोई ऐसा खत लिखने वाले हैं। वो मैंने अपने सोर्सेज से पता किया है। वो किसी साहब ने मुझे कहा कि शायद लाहौर हाई कोर्ट के जजेस हैं, तो वो मैंने अपने सोर्सेज से पता किया। अभी तक तो ऐसी कोई मूव नहीं है, लेकिन अगर ऐसी कोई मूव नज़र आए, आपको खत आए, तो फिर उन लोगों को भी देखिएगा कि वो लोग कौन हैं। अगर जजेस जो हैं कोई खत लिखते हैं किसी और अदालत से, वो देखिएगा कि वो भी हम ख्याल जजों का कोई टोला तो नहीं है। वो उन जजों के खिलाफ भी कोई रेफरेंस पेंडिंग तो नहीं है। जैसे अब कहा जा रहा है कि मोहसिन अख्तर कियानी साहब के खिलाफ संगीन इल्ज़ामात का एक कल मैंने जिक्र भी किया था, मुर्तज़ा कुरैशी साहब हैं कोई वकील, उन्होंने कोई रेफरेंस फाइल किया हुआ है और उसकी कुछ चीज़ें भी मैंने आपके सामने रखी थी। एक हाउसिंग सोसाइटी है, 18% इनका हिस्सा, 18% शेयर है इनके मोहसिन अख्तर कियानी साहब की। और फिर ये बात भी नज़र आई है, इरफान कादर साहब जो साबिक़ अटॉर्नी जनरल रहे हुए, वो बता रहे थे किसी जगह कि जनाब उनके जो फैमिली के ट्रैवलिंग के अखराजात हैं थोड़े अरसे के, वो 6 करोड़ से ज़्यादा हैं। और उन्होंने अपने जो असासे ज़ाहिर किए हुए हैं वो कोई 5 करोड़ के करीब हैं। जबकि असल अगर देखा जाए, हक़ाइक़ सामने लाए जाएँ, तो फिर उनके जो असासे हैं उनकी मालियत जो है वो तो 1 अरब 87 करोड़ के करीब बनती है। यानी कि ये अमीर आदमी है मोहसिन अख्तर कियानी साहब, और आमिर फ़ारूक के बाद सबसे सीनियर आदमी है। तो जो फुल कोर्ट का इजलास हुआ है, ख़त इन्होंने जो लिखा है उसके हवाले से एक पिटिशन भी आ गई है, मियां दाऊद साहब ने की है, बड़े उन्होंने वैलिड निकात जो हैं उसमें उठाए हैं।
یہ فل کورٹ کا اجلاس جو ہے یہ تقریباً 2 گھنٹے 20 منٹ کے راؤنڈ اباؤٹ یہ جاری رہا، اور اس میں صرف ججز جو ہیں سپریم کورٹ کے تمام جج اس میں شریک ہوئے ہیں، جج ہی اس میں موجود تھے، ان کا عملہ جو ہے وہ کسی قسم کا نہ چیف جسٹس کا عملہ نہ کسی جج کا عملہ وہاں موجود نہیں تھا۔ اسٹینو وغیرہ جو نوٹس وغیرہ لیتے ہیں اس کے لیے انہوں نے یہ ڈیوٹی جو ہے وہ جو سپریم کورٹ کی رجسٹرار ہیں ان کی لگائی ہے، اور کوئی اعلامیہ جاری نہیں کیا گیا۔ اور پھر وزیر اعظم سے ملاقات ہے آج جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی 2 بجے، جس میں اٹارنی جنرل بھی ہوں گے، اور جو ہمارے وزیر قانون ہیں اعظم وزیر تارڑ وہ بھی اس ملاقات میں ہوں گے۔ اور اس سے پہلے بھی یہ دونوں جو ہیں وزیر قانون اور اٹارنی جنرل یہ کل مل کے گئے ہیں چیف جسٹس پاکستان سے فل کورٹ کے اجلاس سے پہلے، اور وہاں پہ ہی یہ معاملہ طے ہوا کہ جناب وزیر اعظم صاحب بھی آئیں گے، وزیر اعظم صاحب کچھ اور مطالبات بھی لے کے آئیں گے۔ پتہ یہ چلا ہے کہ جو ٹیکس کے معاملات ہیں ان کے حوالے سے ذرا پرائرٹی میں رکھا جائے ان کو، جو مالی معاملات سے متعلقہ کیسز ہوتے ہیں سرکاری محاصل کے، تو ٹیکسز وغیرہ کے، تو ان کو ذرا پرائرٹی دی جائے۔ اور پھر اس میں یہ معاملہ جو خط والا معاملہ ہے یہ چیف جسٹس صاحب کی طرف سے یہ کہا گیا جناب وزیر اعظم صاحب کو بلائیں، وزیر اعظم صاحب سے پوچھیں کیا معاملہ ہے۔ میری اطلاع کے مطابق وزیر اعظم صاحب جو ہیں یہ چیف جسٹس سے ملاقات سے پہلے یا پھر بعد میں یہ جو عسکری قیادت ہے یعنی حافظ صاحب چیف آف آرمی اسٹاف اور جو DGIS ہیں ان سے بھی یہ ملاقات کریں گے یا بات کریں گے یا ان کو بلائیں گے۔ جو بھی معاملہ ہے کسی نہ کسی پاس سے لانا معاملے نو کسی بننے انجی دن چھڑ دینا مظاہرہ 6 ججوں نے خط لکھا ہے گا۔ اگرچہ جو کہا جا رہا ہے جو ذرائع ہیں ہمارے وہ یہ بتا رہے ہیں کہ یہ موٹیویٹڈ، آپ سمجھ رہے ہیں کس لیے، کل میں نے اس پہ پورا بلاگ کیا تھا۔ تو یہ اب صورتحال یہ ہے کہ ہاں یہ مجھے لگ رہا ہے کہ جو وزیر اعظم سے ملاقات ہوگی 2 بجے کے قریب آج، اس کے بعد شاید امکان ہے اس بات کا کہ فل کورٹ کا اجلاس جو ہے یہ دوبارہ ہو، اور اس اجلاس کے بعد یہ بھی امکان موجود ہے کہ ایک اعلامیہ جو ہے یا پریس ریلیز ہے یا کوئی آرڈر ہے وہ جاری ہو جائے گا۔ اب ہوگا کیا اس میں یہ ہو سکتا ہے کہ ایک جوڈیشل کمیشن بنا دیا جائے، یا جوڈیشل کمیشن کہہ لیں یا انکوائری کمیشن کہہ لیں، جو بھی اس کا نام دیں۔ اور پاکستان بار کونسل نے تو اس بات کا مطالبہ بھی کر دیا ہے، اور سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن نے خاص طور پہ یہ کہا کہ جناب 3 سینئر سپریم کورٹ کے 3 سینئر ترین ججز ہیں ان پر مشتمل ایک کمیٹی تشکیل دی جائے انکوائری، جو اس سارے معاملے کو دیکھے کہ یہ کیا معاملہ ہے، اور پھر وہ اپنی ریکمنڈیشن دے، اور اس کے بعد جو بھی کارروائی ہونی ہے وہ آگے بڑھائی جائے۔ اور مجھے یہ لگ رہا ہے کہ حکومت کی طرف سے یہ کہا جائے گا کہ جناب ہم اس پہ ایک انکوائری کمیشن جو ہے وہ تشکیل دے دیتے ہیں۔ اچھا، اب انکوائری کمیشن تو تشکیل دے دیتے ہیں وہ، لیکن انہی کے جو ہم خیال ججز ہیں انہی کے فیصلے جو بیچ میں رکاوٹ بنے ہوئے ہیں۔ انکوائری کمیشن پہلے اگر جب انکوائری کمیشن بنا تھا جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں، اور پھر جو قومی اسمبلی نے ایک خصوصی کمیٹی تشکیل دی تھی ثاقب نثار کے بیٹے والی، وہ اگر معاملات آگے بڑھ رہے ہوتے تو یہ معاملات بھی ٹھیک ہو جاتے ہیں۔ اب آپ کو یاد ہوگا انہی کے فیصلے ان کی راہ میں رکاوٹ بنے ہوئے ہیں ہم خیال ججوں کے۔ میں ان کو بھی ہم خیال ججز کی کیٹیگری میں رکھ رہا ہوں، یہ جو 6 ججوں نے جنہوں نے خط لکھا ہے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ 19 مئی 2023 کو ایک انکوائری کمیشن تشکیل دیا گیا تھا جس کے سربراہ تھے اس وقت سینئر ترین جج تھے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب، اور اس کے دیگر ارکان میں کمیشن کے جو دیگر ارکان تھے ان میں نعیم اختر افغان اس وقت بلوچستان ہائی کورٹ کے چیف جسٹس تھے اور اب وہ سپریم کورٹ کے جج ہیں، اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو چیف جسٹس ہیں عامر فاروق صاحب۔ ان 3 لوگوں پر مشتمل وہ بینچ تھا۔ 22 تاریخ کو ان کا پہلا اجلاس بھی ہوا تھا، اور 27 تاریخ کے لیے نوٹس جو ہیں یعنی 27 مئی کے لیے نوٹس بھی جاری ہو گئے تھے۔ اور نوٹس کن کو جاری ہوئے تھے؟ جن کی یہ بنا تھا جو آڈیوز وغیرہ نہیں آئی تھیں، جس میں عمر عطا بندیال کی جو ساس صاحبہ ہیں ان کی، اور خواجہ طارق رحیم کی اہلیہ کی ایک آڈیو تھی، پرویز الہی کی ایک تھی آڈیو، اور مظہر علی نقوی کی آڈیو تھی، اور پھر کچھ اور عابد زبیری صاحب کی آڈیو تھی۔ اس طرح کی کئی ساری آڈیوز جو تھی ان کی جو انکوائری کے لیے، اور پھر ایک آڈیو تھی ثاقب نثار جو سابق چیف جسٹس ہیں ان کے بیٹے کی، نجم الثاقب کی، وہ 1 کروڑ 20 لاکھ روپے ٹکٹ بیچا تھا انہوں نے PTI کا، تو اس کی انکوائری کا معاملہ تھا۔ یہ ساری
اچھا، اس میں جو کمیشن بنایا گیا تھا نا، اس کے جو ٹرمز آف ریفرنس تھے ان میں یہ چیز بھی شامل تھی کہ دیکھیں یہ ریکارڈ کیسے ہوئی ہے، کس نے کی ہے ریکارڈنگ، یہ بھی ایک معاملہ تھا اس میں۔ اور ریکارڈنگ جو کرنے کا ہمارے یہاں جس کے پاس کوئی کہہ لیں آپ کے وسائل ہیں، جن کے پاس ذرائع ہیں، ان میں تو آئی ایس آئی کا نام جو بیچ میں آتا ہے ہمیشہ سے آتا رہا ہے، جو دیگر سیاست ادارے ہیں جن کے پاس بھی وہ ہے، تو اس نے وہ بھی کرنا تھا۔ لیکن پھر ان کو کیا تکلیف تھی جناب، یہ جو لوگ تھے، یہ لوگ چلے گئے پی ٹی آئی والے، عمران خان، عبد زبیری، یہ سارے چلے گئے سپریم کورٹ۔ اس وقت بندیال صاحب چیف جسٹس ہوتے تھے، تو بندیال صاحب نے جناب ایک 5 رکنی بینچ بنایا، اس میں خود وہ بیٹھے، اور اعجاز الحسن صاحب، منیب اختر صاحب، اعجاز الحسن صاحب بھی ریزائن کر کے چلے گئے، شاد وحید صاحب اور جسٹس سید اظہر رضوی صاحب، یہ 5 رکنی بینچ تھا۔ اور انہوں نے 26 مئی کو، یعنی کہ جب دوسری سماعت ہونی تھی کمیشن کی، اس سے ایک دن پہلے حکم امتناعی جاری کر دیا۔ اب جو اٹارنی جنرل ہیں وہ اعتراض کر رہے ہیں 3 ججوں پہ، کیونکہ جو ساسو ماں ہیں امرتا بندیال کی، انہوں نے ان کا نام بھی لیا تھا، منیب اختر کا بھی، میں نے کہا منیب، اور پھر اعجاز الحسن صاحب کا نام بھی اس میں آ رہا تھا۔ اٹارنی جنرل صاحب نے اعتراض کیا، جناب کہ یہ تو آپ سے متعلقہ کیس ہے، آپ کے رشتہ داروں سے متعلقہ، اور کوڈ آف کنڈکٹ میں لکھا ہوا ہے کہ جناب اپنے رشتہ داروں کا کیس نہیں سن سکتے آپ، تو مہربانی کریں آپ یہ 3 جج جو ہیں یہ اٹھ جائیں، بینچ میں نہ بیٹھیں۔ لیکن بینچ نے کہا نہیں جی نہیں، چل دوڑو، اسی سننا اور سٹے بھی کرنا، اور پھر سٹے کر دیتا، اور پھر اس کی کاروائی نہیں چل سکی کمیشن کی، ظاہر ہے۔ اور اسی طرح جو ثاقب نثار کے بیٹے کو جب خصوصی کمیٹی نے بلایا پارلیمنٹ کی، جو اسی معاملے میں بنائی گئی تھی، تو نجم الثاقب کو تو وہ چلے گئے اسلام آباد ہائی کورٹ، اور اسلام آباد ہائی کورٹ سے بھی حکم امتناعی جاری ہو گیا، یعنی انکوائری کوئی بھی نہیں کرنے دے رہا۔ اور وہ کس نے کیا تھا؟ یہ جو خط لکھے نا 6 لوگوں نے، ان میں جو بابر ستار صاحب ہیں، انہوں نے یہ سٹے کیا تھا، اور ابھی تک حکم امتناعی چل رہا ہے۔ یعنی پارلیمنٹ ایک طرف کہتے ہیں پارلیمنٹ کے معاملات میں مداخلت نہیں کر سکتی عدلیہ، لیکن یہاں مداخلت بھی ہو جاتی ہے۔ وہ کہتے ہیں اب تمام ادارے اپنے اپنے حدود میں رہ کے کام کریں تو سب ٹھیک ہے، تو وہ کرنے دیا ہی نہیں جا رہا تھا کام کسی کو۔ تو اب پھر یہ کہہ رہے ہیں جناب یہ اس معاملے پہ کوئی جوڈیشل کمیشن یا انکوائری کمیشن، جو بھی اس کو نام دے لیں، عدلیہ کی طرف سے آئے گا تو جوڈیشل کمیشن ہوگا، حکومت کی طرف سے آئے گا تو جو قانون ہے انکوائری کمیشن کا اس کے تحت کمیشن بنے گا۔ تو دیکھیں آگے جا کے معاملہ کس طرف جاتا ہے۔ اور یہ اگر انکوائری ہوتی ہے نا صحیح معنوں میں، تو یہ جو 6 ججز نے انہوں نے خط لکھا ہے، یہ بچنے والے نہیں ہیں۔ وہ اس میں یہ اپنے خط میں کہتے ہیں کہ یہ معاملہ جو ہے یہ جسٹس شوکت عزیز صدیقی کے جو کیس ہے اس کے فیصلے کے بعد یہ معاملہ اٹھا ہے۔ اب اس کے ساتھ یہ اپنے پرانے جو خطوط ہیں جو انہوں نے عامر فاروق صاحب کو لکھے تھے چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کو، وہ بھی لگا رہے ہیں۔ اب اس میں جو باتیں کی گئی ہیں نا خط میں، کچھ لوگ کہتے ہیں سپریم جوڈیشل کونسل کو کیوں خط لکھا ہے؟ اصل بات تو یہی ہے کہ سپریم جوڈیشل کونسل کے پاس تو تحقیقات کا یا انکوائری کا اختیار ہی نہیں ہے، نہ ہی ان کے پاس کوئی ایڈوائزری جورسڈکشن ہے۔ سپریم جوڈیشل کونسل کسی کو ایڈوائز نہیں دے سکتی، اور نہ ہی ان کے پاس جوڈیشل کنونشن طلب کرنے کا اختیار ہے۔ یہ سارے اختیارات تو سپریم کورٹ کے پاس ہیں۔ اسی لیے شاید جو قاضی صاحب ہیں چیف جسٹس پاکستان، وہ معاملے کو فل کورٹ میں لے کے گئے ہیں۔ تو یہ ججز ہیں، ان کو پتہ ہونا چاہیے کہ جناب یہ جو ہم خط لکھ رہے ہیں اس ادارے کا یہ دائرہ اختیار ہے بھی یا نہیں۔ یہ بات ہے نا، میاں داؤد نے جو پٹیشن فائل کی ہے سپریم کورٹ میں، انہوں نے بھی یہی نکتہ اٹھایا ہے کہ یہ ججز جو ہیں یہ تو اپنے حلف کی خلاف ورزی کے مرتکب ہوئے ہیں۔ جج نے کہاں پریشر لینا ہوتا ہے؟ یہ کہہ رہے ہیں ہمارے اوپر پریشر ہے۔ اگر پریشر ہے تو پھر جو فیصلے عمران خان کے حق میں دیے ہیں، کیا وہ بھی پریشر کے تحت دیے ہیں؟ اور کیا پشاور ہائی کورٹ جو فیصلے آئے ہیں عمران خان کے فیور میں، اور محسن اختر کیانی صاحب کی ججمنٹ موجود ہے کہ جناب آپ جو ہے کسی بھی کیس میں ابھی درج بھی نہیں ہوا اس میں بھی گرفتار نہیں کر سکتے، اس طرح کے آرڈر تھے نا ان لوگوں کے۔ اور پھر جو ٹیریان والا کیس کل میں نے ذکر کیا تھا، وہ فیصلہ محفوظ تھا، اور ان دونوں صاحبان نے، محسن کیانی صاحب نے اور ارباب محمد طاہر صاحب نے، اس کا جو اپنا فیصلہ تھا اس کو اکثریتی فیصلہ ظاہر کر، کیونکہ عامر فاروق صاحب نے کہا ٹیریان کیس چل سکتا ہے، ان دونوں نے کہا نہیں چل سکتا، اور بڑی عجیب و غریب ان کی جو آبزرویشن تھی وہ بھی آ رہی تھی کہ ہو سکتا ہے اس وقت کسی اور سوچ میں ہو بندہ، اس طرح کی باتیں چاہتے ہیں۔ امریکہ کی عدالت میں عمران خان کی طرف سے جو لکھا گیا تھا کہ جناب وہ تو ڈیکریشن تھا، ڈیکریشن نہیں، بیان الفی تھا، اس طرح کی باتیں، یعنی کہ عمران خان وہ کہتے ہیں کہ جناب اس کے خلاف کارروائی نہیں ہو سکتی، اس طرح۔ وہ فیصلہ محفوظ تھا،
महफूज फैसला कैसे ये जारी कर सकते थे? फैसला जो काज लिस्ट है कि फैसला फलां तारीख को सुनाया जाएगा, वो तो जारी करना था आमिर फारूक साहब ने। अब ये जो खत लिखते हैं, पहला खत लिखते हैं आमिर फारूक साहब को, ये लिखते हैं 10 मई को, 10 मई 2023 को, और उसमें ये अपने खत में ये 3 जजों का हवाला देते हैं कि जनाब तारक महमूद जहांगीरी साहब जो हैं उनको अप्रोच किया गया कि जनाब सेक्टर कमांडर से मुलाकात करें, और DGI जो ISI के हैं उनके साथ मुलाकात करें। फिर मुशर्रफ अख्तर कियानी के साथ यही हुआ, और फिर उनके वो रिश्तेदार को उठाने ढोने वाली बातें, और फिर जो अरबाब मोहम्मद ताहर साहब हैं उनके साथ भी यही किया गया कि जनाब दबाव डाला गया रिश्तेदारों के ज़रिए या डायरेक्ट या इनडायरेक्ट, जनाब ISI के सेक्टर कमांडर से मुलाकात करें वगैरह वगैरह। और फिर उस ख़त में ये लिखते हैं जो इन्होंने 10 मई को इन्होंने लिखा था, तो उसमें ये भी लिखते हैं कि जनाब इस पे ना कोई 204 यानी तौहीन अदालत के आइन के आर्टिकल 204 के तहत तौहीन अदालत की कार्रवाई जो है वो की जाए। अब ये जो ख़त है ना, ये एडवाइस भी मांग रहे हैं, लेकिन साथ ही मुझे ये लग रहा है कि ये चाहते हैं कि आमिर फारूक साहब के खिलाफ सुप्रीम जुडिशल काउंसिल कार्रवाई करें। इस खत की इबारत से ये लगता है सारा मुद्दा जो है ये आमिर फारूक साहब पर डाल रहे हैं, लेकिन इतनी जरूरत इनमें है नहीं कि आमिर फारूक का नाम लेके जनाब इनके खिलाफ कार्रवाई की जाए। वो वहां जाकर निकल जाते हैं एडवाइस की तरफ कि जनाब हमें बताएं हम क्या करें, ये सारा मामला है। अब जो पहला खत है, उसके बाद ये जब ये खत लिखा गया ना, उससे पहले इनकी मुलाकात भी होती है उमरता बंदयाल साहब से। आप याद करें कि उन्हीं दिनों में इनकी खत लिखने से पहले या खत लिखने के एक आध दिन बाद इनकी मुलाकात होती है उमरता बंदयाल साहब से। उनके नोटिस में भी ये 6 जज ही मिले थे, उनके नोटिस में ये चीज़ लाते हैं, तो फिर उन्होंने क्यों नहीं कार्रवाई की? उस वक्त तो जो मई थी 10 मई को, उस वक्त तो इमरान का जादू जो है वो सर चढ़ के बोल रहा था हम ख्यालों पे, बंदयाल साहब करते ना कुछ, उन्होंने कुछ नहीं किया। और फिर जनाब इसी दौरान जो सिद्दीकी साहब हैं उनका केस जो है वो जब चीफ जस्टिस बने हैं काजी फायज ईसा साहब, तो उन्होंने वो जो पड़ी हुई थी उनकी दरख्वास्त कि जनाब मुझे इन्होंने सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने सुने बगैर ही और तहकीक किए बगैर ही मुझे फारग कर दिया इन्होंने, जनाब वो गलत फैसला है, तो वो उन्होंने खोल लिया। अब ये कह रहे हैं कि जनाब ये मामला उठा 22 मार्च के बाद, जस्टिस शौकत सिद्दीकी वाले केस के बाद। भाई मेरे जब ये केस लग गया था वहां सुप्रीम कोर्ट में, तो उस वक्त आपने खत क्यों ना लिखा, ताकि तायद होती है इस बात की, हाँ जी बिल्कुल जो शौकत सिद्दीकी साहब हैं ये बिल्कुल ठीक कह रहे हैं कि जनाब ये ISI वाले मुदाखलत करते हैं। अच्छा, अब इनमें किसी में जरूरत नहीं थी। अब मैंने कल ये जिक्र किया था कि जनाब चलो इन्होंने जब ऑब्जर्वेशन दे दी थी कि एक जज के घर पे जनाब लगे हुए हैं कैमरे शैमरे लगे हुए हैं, और उसकी जो तफसीलात है वो ये कहते हैं जनाब रेनोवेशन हो रही थी घर की, तो वो जो लाइटें शाइटें लगी होती हैं उनको खोला गया तो उनके अंदर कैमरे खुफिया लगे हुए थे, और उनके साथ चिप चुप भी लगी हुई थी, और फिर उनके साथ USB में वो सारी चीज़ें रिकॉर्ड हो रही थी, और जो उनका मास्टर बेडरूम है वहाँ भी वो कहते हैं जनाब कैमरा शैमरा लगा हुआ था। अब ये नहीं बताया, अब जो मेरी इतला है कि रेनोवेशन शायद कोई जज जो है उसने घर छोड़ दिया हो और नया जज आना हो, और उस नए जज के लिए घर तैयार हो रहा हो। इसका मतलब इनमें से जो ये कह रहे हैं ये फिर इनमें तो जज कोई मामला नहीं था इसका, तो फिर वो कोई और जज होगा, ये बताना चाहिए था। USB लेके आते, सारी चीज़ें जो हैं इनको साबित करना पड़ेंगी जो इल्ज़ामात लगाएं। और दूसरा फिर ये कहते हैं जनाब एक सेशन लोअर कोर्ट का जज था, उसको इन्होंने जनाब कहा कि सेक्टर कमांडर से मिलूंगे तो OSD बना दिया। यानी ये सारा इल्ज़ाम OSD किसने बनाया होगा? आमिर फारूक साहब ने। ये सारा इल्ज़ाम जो है आमिर फारूक साहब पर डाल रहे हैं ताकि उनके खिलाफ वो कार्रवाई। इस तरह का खाता है अजीब व गरीब किस्म का, लेकिन ये प्रेयर भी नहीं है कि आमिर फारूक के खिलाफ, क्योंकि ये जज समझ रहे हैं कि इमरान खान को इंसाफ देने के लिए आमिर फारूक साहब हमारे रास्ते में रुकावट है। इंसाफ को कॉमेंट कर लो, अनलिमिटेड कॉमेंट्स, तो ये जनाब ये इनका हाल। और जो इरफान सिद्दीकी साहब ने ये कहा है कि जनाब इरफान सिद्दीकी साहब जो है वो कज़न हैं शौकत सिद्दीकी साहब से, वो उन्होंने कहा है TV चैनल बैठ के जज जो हैं अब इरफान सिद्दीकी जो जैसे मैंने कहा था कि उनके कंधे पे रख के बंदूक चलाना चाह रहे हैं उस केस के हवाले से, वो कह रहे हैं जनाब ये उनके केस का तो हवाला दे रहे हैं, लेकिन 5 साल तक इन जजों ने कोई राब्ता शाब्ता नहीं किया उनके साथ, सोशल बाइकाट किया हुआ था इन जजों ने। और इरफान जो शौकत सिद्दीकी साहब हैं वो ये कह रहे हैं, उन्होंने एक प्रोग्राम में ये बताया कि ज़ाहिर अब ये जो मामला था ना सारा,
یہ سارا اس کے پیچھے فیض حمید صاحب تھے، یہ بھی میں بتا دوں. اور انہوں نے شوکت عزیز صدیقی صاحب نے 2 ماہ کے بعد چیف جسٹس بننا تھا، ریٹائر ہونے والے تھے انور کاستی صاحب، اور انور کاستی صاحب کے خلاف اپنا ایک ریفرنس پینڈنگ تھا. انہوں نے جناب اسی لیے لکھ کے دے دیا جناب میرے اوپر تو کوئی دباؤ نہیں ہے، کیونکہ ان کا ریفرنس جو تھا وہ ختم کروانا تھا انہوں نے. وہ کچھ ٹائم کے بعد شوکت عزیز صدیقی صاحب جو چیف جسٹس بننا تھا. اب ان کے چیف جسٹس نہ بننے سے، ان کے فارغ ہونے سے فائدہ کس کو ہوا؟ اطہر منیلہ صاحب کو. یعنی جب جو فارغ کیے گئے ہیں شوکت عزیز صدیقی، اس کے چند ماہ کے بعد انہوں نے چیف جسٹس بننا تھا. پھر اطہر منیلہ صاحب کتنی دیر چیف جسٹس رہے، اور ساری بھرتیاں انہی کے دور میں ہیں. یہ ساری چالیں جو تھیں ان کے پیچھے جو فیض حمید صاحب ہیں. اب فیصل واڈا صاحب جو ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب ایویں 190 ملین پاؤنڈ والا کیس جلال قادر ٹرسٹ، اور کدی تسی کسی دا نام لیندے ہو، کدی کسی دا، کدی بحریہ ٹاؤن والے دا، اور کدی زلفی بخاری دا، تے کدی بابر دا، تے کدی بابر امان دا. پہلے وہ سی نا ٹرسٹی ہوتے، کدی بشرا بیگم دا، کدی عمران خان. ان کا اصل جو اس میں سب سے زیادہ مال، اصل جو مرکزی کردار ہے، اس کو کوئی نام ہی نہیں لیتا، وہ فیض حمید ہے. اب بہرحال دیکھیں آگے جا کے معاملہ جو ہے وہ، ہاں انہوں نے یہ کہا ہے کہ جناب شوکت عزیز صدیقی صاحب نے کہ جناب یہ تو میرے ساتھ بالکل ہی رابطوں میں نہیں تھے. ہاں گل حسن اورنگزیب انہوں نے ابھی تک سائن نہیں کیے تھے اس پہ، جو لیٹر شیٹر تھا، ان کے علاوہ باقی لوگوں نے سائن کیے ہوئے. تو وہ کہتے ہیں گل حسن اورنگزیب صاحب کے ساتھ میرا رابطہ ہوتا تھا، اور میری آفریدی کے والد صاحب کی وفات کے موقع پہ میری اطہر منیلہ صاحب سے سرسری سی ملاقات. اطہر منیلہ تک چ رہا سی، کیونکہ اطہر منیلہ صاحب نے سب تو بڑا بینیفیشری تے اطہر منیلہ سی جنہوں سپریم کورٹ بیٹھے ہوئے نے. یہ سارے لوگوں نے لبادہ اڑیا حقوق انسانی دا، اور حقوق انسانی دی آڑ دے وچ جنہوں دل کرے ریلیف دے دیں. 9 مئی کے واقعے دے جڑے ملزمان نے انہوں نے اس طرح ریلیف دینا کہ انہوں نے گرفتار ہی نہ کیتا جاوے. اور سارے کیس کل بھی میں ذکر کیتا سی کہ مئی 2023 دے ارد گرد گھوم رہے ہیں سارے معاملات، اور یہی باتیں آج ہر جگہ ہو رہی ہیں جو کل میں نے اپنے ویلاگ میں کی تھی. بہرحال یہ جو ہے نا آگے جا کے یہ جو معاملہ ہے، یہ جو میں نے کہا تھا کہ جناب یہ الٹا پڑ سکتا ہے، تو یہ مجھے الٹا پڑتا ہوا نظر آ رہا ہے. خاص طور پہ جو محسن اختر کیانی صاحب ہے نا، وہ مجھے لگ رہا ہے کہ وہ کہتے ہیں نا کہ پہلے ہی ایمی حفظ قدم کے طور پہ مینوں کہ آج نہ میں لٹیا جانا، میں لٹیا جانا، میں لٹیا جانا. اس کو پتہ ہوتا ہے کہ اپنے کرتوتوں کا بندے کو جو رولا شولا ڈال رہا ہوتا ہے. تو یہ معاملہ ان کے ساتھ ہونا ہے. اور اگر کوئی اور خدشات آتا ہے تو لوگ دیکھ رہے ہوں گے نا، تیل دیکھو تیل کی دار دیکھو، کس حد تک کس محبت میں گرفتار ہیں ان کی پی ٹی اے والوں کی. تو وہ پھر اگر کوئی آتا ہے تو ان کا بھی ذرا وہ دیکھنا پڑے گا جناب ان کے خلاف کیا کیا شکایات ہیں اور کس طرح کا انصاف کیا ہوا ہے. ان لوگوں کو فیصلے نکلوا رہے ہیں یار، جتنے بھی 6 بندے ہیں جو فیصلے اپنے خط لکھ رہے ہیں کہ فیصلے نکلوا لیں ان کے. اگر فیصلوں کی بنیاد پہ جو سپریم جوڈیشل کونسل کی کارروائی کی ممانعت نہ ہوتی تو ایسے کئی فیصلے سامنے آ جانے تھے جن کی بنیاد پہ ان کے خلاف کارروائی ہو سکتی ہے. اس حد تک جا کے انہوں نے عمران خان کو ریلیف دیا ہوا ہے. اب دیجیے مجھے اجازت، انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی نئے ویلاگ کے ساتھ. اللہ تعالیٰ آپ پر، مجھ پر، ہم سب پر مہربان رہے. اللہ حافظ.